سبحان شیخ الاسلام کو دنیا اس لیے نہیں مانتی کہ مودی سے اعظم کا بیٹا ہے، کیا کہنا کیا کہنا، رئیس المحققین کو دنیا اس لیے نہیں مانتی کہ وہ ہاشمی کا بڑا بھائی ہے، بلکہ دنیا اس لیے مانتی ہے کہ شریعت کا نور، طریقت کا سرور، مظلوم سمنانی کا نیر، امت کی تقدیر سب شیخ الاسلام کی سیرت میں نظر آ رہی ہے. دنیا اس لیے مانتی ہے کہ وہ قلم چلا دے تو نئے نئے فتنوں کی دم نکل جائے، وہ فتوا دے دے تو داروں لفتا اپنی جگہ سے ہل جائے مگر ایک لفظ ہلایا نہ جا سکے. رسالت شیخ الاسلام، پاسدار اہل سنت، اولاد غوث اعظم، شہزاد مقدوم سنہ، خاندان اشرفیہ. اللہ سبحان اللہ، اجر اس لیے نہیں ہے کہ ان کا نام مدنی ہے. کیا کہنا کیا کہنا، کوئی اپنا نام اشرف رکھ لے، علی رکھ لے، رضا رکھ لے، اس سے کوئی عزت نہیں ہوگی. کھانا بھون والے کے پاس بھی علی بھی تھا اور اشرف بھی تھا، کوئی فائدہ ہوا اشرف رکھنے سے؟ سبحان اللہ سبحان اللہ. ویسے کتنا رضا جو ہے اس شریوں میں گم ماتم بھی کرتے اور نام رضا بھی ہے، تو نام رکھ لینے سے کام نہیں ہوتا. مدنی نام کی وجہ سے عزت نہیں ہے، بلکہ عزت اس لیے ہے کہ جب وہ بولتا ہے تو مدینۃ العلم کی جھلک آتی ہے، اور جب وہ لکھتا ہے تو باب العلم کی تصدیق نظر آتی ہے. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، حضور شیخ الاسلام، پاسدار اہل سنت. اور ایسا کیوں نہ ہو جس مدنی کے ایک ہاتھ میں بغداد ہو، دوسرے ہاتھ میں اجمیر ہو، پشت پر کچھوچھاڑ ہو، ذہن میں مخدوم ہو، اس کی کیوں نہ کائنات میں دھوم ہو. نعرہ تکبیر.